2 दिन के बाद फसा और ईद फतीर होने वाली थी और सरदार काहिन और फकिया मौका ढूंढ रहे थे कि उसे क्यों कर फरेब से पकड़कर कत्ल करें, क्योंकि कहते थे कि ईद में नहीं, ऐसा ना हो कि लोगों में बवाला हो जाए। जब वो बैतनिया में शमौन कोड़ी के घर में खाना खाने बैठा तो एक औरत जट्टा मासी का बेशकीमत खालिस अतर संगे मरमर के अतरदान में लाई और अतरदान तोड़कर अतर को उसके सर पर डाला। मगर बाज अपने दिल में खफा होकर कहने लगे, ये अतर किस लिए ज़ाया किया गया, क्योंकि ये अतर 300 दिनार से भी ज़्यादा का बिककर गरीबों को दिया जा सकता था। और वो उसे मलामत करने लगे। यस्सु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे क्यों धिक् करते हो, उसने मेरे साथ भलाई की है। क्योंकि गरीब गुरबा तो हमेशा तुम्हारे पास हैं, जब चाहो उनके साथ नेकी कर सकते हो, लेकिन मैं तुम्हारे पास हमेशा ना रहूँगा। जो कुछ वो कर सकती है उसने किया। उसने दफन के लिए मेरे बदन पर पहले से ही अतर मला। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तमाम दुनिया में जहाँ कहीं अंजील की मनादी की जाए, ये भी जो उसने किया उसकी यादगारी में बयान किया जाए। यहूदा अस्करियोती जो उन 12 में से था, सरदार काहिनों के पास चला गया ताकि उसे उनके हवाला कर दे। वो ये सुनकर खुश हुए और उसको रुपए देने का इकरार किया और वो मौका ढूंढने लगे कि किस तरह काबू पाकर उसे पकड़वा दे। ईद फतीर के पहले दिन यानी जिस रोज़ फसा को ज़िबा किया करते थे, उसके शागिर्दों ने उससे कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसा खाने की तैयारी करें। उसने अपने शागिर्दों में से 2 को भेजा और उनसे कहा, शहर में जाओ, एक शख्स पानी का घड़ा लिए हुए तुम्हें मिलेगा, उसके पीछे हो लेना। और जहां वो दाखिल हो, उस घर के मालिक से कहना, उस्ताद कहता है, मेरा मेहमान खाना जहां मैं अपने शागिर्दों के साथ फसा खाऊंगा कहाँ है। वो आप तुमको एक बड़ा बालाखाना, रास्ता और तैयार दिखाएगा, वहीं हमारे लिए तैयारी करना। बस शागिर्द चले गए और शहर में जाकर जैसा उसने कहा था वैसा ही पाया और फसा को तैयार किया। जब शाम हुई तो वो उन 12 के साथ आया। और जब वो बैठे खा रहे थे तो यस्सु ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक जो मेरे साथ खाना खाता है मुझे पकड़वाएगा। वो दिलगीर होने और एक एक करके उससे कहने लगे, क्या मैं हूँ? उसने उनसे कहा, वो 12 में से एक है जो मेरे साथ तबाक में हाथ डालता है। क्योंकि इब्ने आदम तो जैसा उसके हक में लिखा है जाता ही है, लेकिन उस आदमी पर अफसोस जिसके वसीले से इब्ने आदम पकड़वाया जाता है। अगर वो आदमी पैदा ना होता तो उसके लिए अच्छा था। और वो खा ही रहे थे कि उसने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और उनको दी और कहा, लो ये मेरा बदन है। फिर उसने प्याला लेकर शुक्र किया और उनको दिया और उन सबों ने उसमें से पिया। और उसने उनसे कहा, ये मेरा वो अहद का खून है जो बतेरों के लिए बहाया जाता है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि अंगूर का शीरा फिर कभी ना पीऊँगा उस दिन तक कि खुदा की बादशाही में नया ना पीऊँ। फिर गीत गाकर बाहर जैतून के पहाड़ पर गए। और यस्सु ने उससे कहा, तुम सब ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, मैं चरवाहे को मारूंगा और बेड़े पर गंदा होंगी। मगर मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाऊंगा। पतरस ने उससे कहा, सब ठोकर खाएंगे, लेकिन मैं न खाऊंगा। यस्सु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि तू आज इसी रात मुर्ग के बांग देने से पहले 3 बार मेरा इनकार करेगा। लेकिन उसने बहुत जोर देकर कहा, अगर तेरे साथ मुझे मरना भी पड़े तो भी तेरा इनकार हरगिज ना करूँगा। इसी तरह और सब ने भी कहा। फिर वो एक जगह आए जिसका नाम गतसमनी था, और उसने अपने शागिर्दों से कहा, यहाँ बैठे रहो जब तक मैं दुआ करूं। और पतरस और याकूब और यूहन्ना को अपने साथ लेकर नहायत हैरान और बेकरार होने लगा।
اور اس نے ان سے کہا میری جان نہایت غمگین ہے، یہاں تک کہ مرنے کی نوبت پہنچ گئی ہے، تم یہاں ٹھہرو اور جاگتے رہو۔ اور وہ تھوڑا آگے بڑھا اور زمین پر گر کر دعا کرنے لگا کہ اگر ہو سکے تو یہ گھڑی مجھ سے ٹل جائے، اور کہا اے ابا، اے باپ، تجھ سے سب کچھ ہو سکتا ہے، اس پیالے کو میرے پاس سے ہٹا لے، تو بھی جو میں چاہتا ہوں وہ نہیں بلکہ جو تو چاہتا ہے وہی ہو۔ پھر وہ آیا اور انہیں سوتا پا کر پطرس سے کہا اے شمعون، تو سوتا ہے؟ کیا تو ایک گھڑی بھی نہ جاگ سکا؟ جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو، روح تو مسدد ہے مگر جسم کمزور ہے۔ وہ پھر چلا گیا اور وہی بات کہہ کر دعا کی، اور پھر آ کر انہیں سوتا پایا، کیونکہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری تھیں اور وہ نہ جانتے تھے کہ اسے کیا جواب دیں۔ پھر تیسری بار آ کر اس نے کہا اب سوتے رہو اور آرام کرو، بس وقت آ پہنچا، دیکھو ابن آدم گناہگاروں کے ہاتھ میں حوالہ کیا جاتا ہے۔ اٹھو اور چلو، دیکھو میرا پکڑوانے والا نزدیک آ گیا ہے۔ وہ یہ کہہ ہی رہا تھا کہ فی الفور یہودا جو ان 12 میں سے تھا، اس کے ساتھ ایک بھیڑ تلواریں اور لاٹھیاں لیے ہوئے سردار کاہنوں اور فقیوں اور بزرگوں کی طرف سے آ پہنچی، اور اس کے پکڑوانے والے نے انہیں یہ نشان دیا تھا کہ جس کا میں بھروسہ لوں وہی ہے، اسے پکڑ کر حفاظت سے لے جانا۔ اور وہ آ کر فی الفور اس کے پاس گیا اور کہا اے ربی، اور اس کے بھروسے لیے۔ اس نے اس پر ہاتھ ڈالا اور اسے پکڑ لیا۔ ان میں سے جو پاس کھڑے تھے ایک نے تلوار کھینچ کر سردار کاہن کے نوکر پر چلائی اور اس کا کان اڑا دیا۔ یسوع نے ان سے کہا کیا تم تلواریں اور لاٹھیاں لے کر مجھے ڈاکو کی طرح پکڑنے نکلے ہو؟ میں ہر روز تمہارے پاس سیکل میں تعلیم دیتا تھا اور تم نے مجھے نہیں پکڑا، لیکن یہ اس لیے ہوا کہ نوشتے پورے ہوں۔ اس پر سب شاگرد اسے چھوڑ کر بھاگ گئے، مگر ایک جوان اپنے ننگے بدن پر مہین چادر اوڑے ہوئے اس کے پیچھے ہو لیا، اور اسے لوگوں نے پکڑا، مگر وہ چادر چھوڑ کر ننگا بھاگ گیا۔ پھر وہ یسوع کو سردار کاہن کے پاس لے گئے، اور سب سردار کاہن اور بزرگ اور فقیہ اس کے ہاں جمع ہو گئے، اور پطرس فاصلے پر ان کے پیچھے پیچھے سردار کاہن کے دیوان خانے کے اندر تک گیا اور پیادوں کے ساتھ بیٹھ کر آگ تاپنے لگا۔ اور سردار کاہن اور سب صدر عدالت والے یسوع کو مار ڈالنے کے لیے اس کے خلاف گواہی ڈھونڈنے لگے، مگر نہ پائی، کیونکہ بطیروں نے اس پر جھوٹی گواہیاں تو دیں، لیکن ان کی گواہیاں متفق نہ تھیں۔ پھر بعض نے اٹھ کر ان پر سے یہ جھوٹی گواہیاں دیں کہ ہم نے اس سے یہ کہتے سنا ہے کہ وہ اس مقدس کو جو ہاتھ سے بنا ہے ڈھائے گا، اور 3 دن میں دوسرا بنائے گا جو ہاتھ سے نہ بنا ہوگا۔ لیکن اس پر بھی ان کی گواہی متفق نہ نکلی۔ پھر سردار کاہن نے بیچ میں کھڑے ہو کر یسوع سے پوچھا کہ تو کچھ جواب نہیں دیتا، یہ تیرے خلاف کیا گواہیاں دیتے ہیں؟ مگر وہ خاموش رہا اور کچھ جواب نہ دیا۔ سردار کاہن نے اس سے پھر سوال کیا اور کہا کہ تو اس سدودہ کا بیٹا مسیح ہے؟ یسوع نے کہا ہاں میں ہوں، اور تم ابن آدم کو قادر مطلب کی داہنی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں پر آتا دیکھو گے۔ سردار کاہن نے اپنے کپڑے پھاڑ کر کہا اب ہمیں گواہوں کی کیا حاجت رہی؟ تم نے یہ کفر سنا، تمہاری کیا رائے ہے؟ ان سب نے فتوے دیے اور وہ قتل کے لائق ہے۔ تب بعض اس پر تھوکنے اور اس کا منہ ڈھانپنے اور اس کے مکے مارنے اور اس سے کہنے لگے نبوت کی باتیں سنا، اور پیادوں نے اسے تماچے مار مار کر اپنے قبضے میں لیا۔ جب پطرس نیچے صحن میں تھا تو سردار کاہنوں کی لونڈی میں سے ایک وہاں آئی اور پطرس کو آگ تاپتے دیکھ کر اس پر نظر کی اور کہنے لگی کہ تو بھی اس یسوع ناصری کے ساتھ تھا۔ اس نے انکار کیا اور کہا میں تو نہ جانتا اور نہ سمجھتا ہوں کہ تو کیا کہتی ہے۔ پھر وہ باہر گیا اور مرغ نے بانگ دی۔ وہ لونڈی اسے دیکھ کر ان میں سے جو اس کے پاس کھڑے تھے
پھر کہنے لگی یہ ان میں سے ہے، مگر اس نے پھر انکار کیا۔ اور تھوڑی دیر بعد انہوں نے جو پاس کھڑے تھے پطرس سے پھر کہا بے شک تو ان میں سے ہے، کیونکہ تو بھی گلیلی ہے۔ مگر وہ لعنت کرنے لگا اور قسم کھانے لگا کہ میں اس آدمی کو جس کا تم ذکر کرتے ہو نہیں جانتا۔ اور فی الفور مرغ نے بانگ دی، اور پطرس کو وہ بات جو یسوع نے اس سے کہی تھی یاد آئی کہ مرغ کے 2 بار بانگ دینے سے پہلے تو 3 بار میرا انکار کرے گا، اور اس پر وہ غور کر کے وہ رو پڑا۔